محمد دین جمعیلی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا شاہ است حسین شاہ کا منا بھی بادشاہ پھر بادشاہ است حسین دین است حسین دین, دین پناہ است حسین فرمایا کائنات والوں آؤ میں آپ کو مقام حسین سمجھاتا ہوں جی اے خاجہ محمد دین چشتی آپ ہمیں سمجھائیں مقام امام آنی مقام کیا ہے آپ نے فرمایا لوگ بڑی, بڑی بڑی باتیں کریں گے کچھ لوگ یہاں تک کہہ جائیں گے کہ یزید حق پہ تھا امام حسین اللہ غلط تھے کچھ لوگوں کا آج یہ نظریہ بھی بن چکا میں انہیں کہوں گا نکم دین و کم ولی تمہیں اپنا نظریہ مبارک تمہیں اپنا عقیدہ مبارک تمہیں اپنا دین مبارک ہمیں اپنا نظریہ مبارک ہمیں اپنا عقیدہ مبارک ہمیں اپنا دین مبارک بعضوں نے یہاں تک کہہ دیا لیکن آپ نے فرمایا امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قدر مقام و مرتبہ بلند و بالا اس واسطے عطا کیا گیا کہ دین است حسین دینِ پناہ ہست حسین امام علی مقام اگر ایک اعتبار سے دیکھا جائے تو رب تعالیٰ نے آپ کو سراپا دین مصطفیٰ کے مطابق تھا اور دین پناہ ہست حسین جب دین کو خطرہ لاحق ہوا کہ اب دشمن مجھے مٹانا چاہتا ہے جب دین کو خطرہ لاحق ہوا کہ اب دشمن مجھے دنیا سے ختم کرنے کے در پہ ساری کائنات کے اندر نظر دوڑائی دین کو کسی جگہ پر پناہ نظر نہ آئی آج پناہ کون دے گا دین کو دین دوڑا دوڑا آیا اس نے آ کر امام علی مقام کا دروازہ کھٹکھٹایا امام علی مقام آج مجھے خطرہ داحق ہے دین کیا جاتا ہے دین نے کہا آپ کا علی اصغر مانگتا ہوں حسین نے کہا یہ لے علی اصغر اور تو شاد رو ہماری خیر ہے تو زندہ رو ہماری خیر ہے تو تابندہ رو ہماری خیر ہے دین نے کہا نہیں nah, نہیں nah. اے امام علی مقاب ابھی میں سیر نہیں ہوا کچھ اور بھی مانگوں گا آپ نے فرمایا دین سخی کے دروازے پہ آیا ہے باہ کر کیا چاہیے دین نے کہا علی اکبر بھی دے دے حسین نے وہ بھی دے دیا دین کہا ابھی میں کچھ اور بھی مانگوں گا فرمایا بات کر کیا چاہتا ہے اے حسین قاسم بھی دے دے فرمایا قاسم بھی لے جا اور محمد بھی دے دے فرمایا اور محمد بھی لے جا علی اکبر بھی دے دے فرمایا جا علی اکبر بھی لے جا فرمایا اور دین کہنے لگا فلاں غلام بھی دے دو فرمایا یہ بھی لے جا فلاں غلام بھی دے دو فرمایا یہ بھی لے جا وطن چھوڑ دو آپ نے فرمایا یہ چھوڑ دیا وطن مدینہ بھی چھوڑ دیا مکہ بھی چھوڑ دیا اور دین کہنے لگا حسین حاج بھی چھوڑ دو فرمایا یہ پڑا ہے مال میں خالی ہاتھ کر بلا کو جا رہا ہوں دین کہنے لگا حسین اپنا وطن بھی چھوڑ دو اپنے وطن کو بھی خیر بات کہہ دیا دین کہنے لگا حسین پانی استعمال کرنا چھوڑ دو پانی پہ پابندی لگا دی گئی دین کہنے لگا حسین میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا بھوکے بھی رہ کر دکھا دیں میں اس طرح بھی آپ کو آزمانا چاہتا ہوں فرمایا حسین بھوکے بھی رہنے کو تیار ہے حسین بھوکے رہے حسین کے بچے بھوکے رہے حسین پیاسے رہے حسین کے بچے پیاسے رہے حسین کے بھائی پیاسے رہے اور حسین کی گھر والیاں پردہ بیبیاں پیاسی رہی حسین حسین کے دروازے پر دین نے ایک اور سوال کیا دین کہنے لگا حسین ایک میرا مطالبہ باقی ہے فرمایا دین تو کیا سمجھا تھا حسین اترا کچھ قربان کر کے تھک گیا ہوگا حسین تنگ آگیا ہوگا حسین آجز آگیا ہوگا کیا حسین ہاتھ کھڑے کر دے گا اور دین آج جو جو مانتا جائے گا تجھے دیتا جاؤں گا تجھے پتا نہیں سخی کے دروازے پہ آیا ہے دین نے کہا حسین اپنا سار بھی دے دو حسین نے فرمایا کر بلا لگنے دے حسین اپنا سار بھی قربان کر دے د جنگتی جنگتی تو اتنی بڑی قربانی امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی تو جب قربانی بڑی تھی عمل بڑا تھا محنت بڑی تھی مشکت زیادہ تھی تو پھر بارگاہ خدا سے اور زبان مصطفیٰ سے انعام بھی بڑا ملنا چاہیے تھا وہ انعام کیا دیا گیا نو سا شباب اے میرے امتیوں میں تم کو اعلان کیے جا رہا ہوں کہ اگر جنت کے جوانوں کا کوئی سردار ہے تو وہ رب کائنات نے میرے بیٹے امام حسن کو بنا دیا ہے اور دوسرے میرے بیٹے حسین شہن شاہ کو بنا دیا ہے خیر نمدار علیہ السلام تو نے فرمایا حسین من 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 حسین حسین مجھ سے میں حسین سے یعنی حسین میرا میں حسین کا جو حسین سے راضی میں اس سے راضی جس سے حسین راضی میں اس سے راضی حتیٰ کہ امام یعنی مقام رضی اللہ تعالیٰ لو آپ چھوٹی عمر تھی چھوٹے بچے تھے گلی کے اندر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو کھیلتا ہوا دیکھا جس طرح چھوٹے چھوٹے بچوں کی آپس میں دوستی ہوتی ہے چھوٹے بچوں کو کھیلتا ہوا دیکھا ایک بچے کو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محبت فرمائی پیار فرمایا پوچھا گیا یا رسول اللہ یہ کون خوش نصیب بچہ ہے جس کے ساتھ آپ نے اس قدر اظہار محبت فرمایا آقا جو اظہار صلی اللہ علیہ نے فرمایا یہ وہ خوش نصیب بچہ ہے جو میرے بیٹے حسین کے ساتھ محبت کیا چاہتا ہے تو جو امام علی مقام کے ساتھ محبت کرے آقا نابدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے ساتھ محبت کرتے ہیں